बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कि गुस्सा के नतीजे में हकूक़ुल इबाद ज़ाया होते हैं। मैं कि जैसे मैंने अर्ज़ किया कि गुनाहों के दो सरचश्मे होते हैं, एक गुस्सा, दूसरे शहवत। लेकिन शहवत के नतीजे में जो गुनाह सरज़द होते हैं वो भी अगरचे बड़े संगीन हैं, लेकिन वो गुनाह ऐसे होते हैं कि जिस वक़्त भी अल्लाह ताला तौबा की तौफ़ीक दे दें तो तौबा के नतीजे में इंशाअल्लाह वो गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं और इसकी तौबा कबूल कर ली जाती है और इसके अमलनामे से वो गुनाह मिटा दिया जाता है। लेकिन गुस्से के नतीजे में जो गुनाह सरज़द होते हैं इनका ज़्यादातर ताल्लुक़ हकूक़ुल इबाद से है। मसलन गुस्से के नतीजे में किसी को मारा या किसी को डांटा या किसी की दिल आज़ारी की या किसी को बुरा भला कहा, इन सब का ताल्लुक़ हकूक़ुल इबाद से है। इसी तरह गुस्से के नतीजे में अगर किसी की ग़ैबत कर ली या किसी से बोग़्ज़ रखा या किसी से हसद पैदा किया, ये सब हकूक़ुल इबाद में हक़ तलफ़ी है। लिहाजा गुस्से के नतीजे में जितने गुनाह होते हैं इन सब का ताल्लुक़ हकूक़ुल इबाद से है। अगर हकूक़ुल इबाद को ज़ाया करना इतना संगीन है कि अगर बाद में इंसान इससे बाज भी आ जाए और तौबा कर ले तब भी इसकी तौबा कामिल नहीं होगी जब तक कि जिस बंदे का हक़ ज़ाया किया है वो माफ़ ना कर दे। इस वक़्त तक वो गुनाह माफ़ नहीं होगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तौबा करने से मैं अपना हक़ तो माफ़ कर लूँगा, लेकिन मेरे बंदों के जो हकूक़ तुमने पामाल किए हैं, ज़ाया किए हैं, वो इस वक़्त तक माफ़ नहीं करूँगा जब तक इन बंदों से माफ़ नहीं करा लोगे। अब तुम किस किस से माफ़ी कराते फिरोगे? इसलिए हकूक़ुल इबाद में कोताही बहुत संगीन है। इसलिए हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मुख्तसर और जामे नसीहत फरमाई कि ला तग़ज़ब, गुस्सा मत करो। जब इंसान अपने गुस्से पर कंट्रोल हासिल कर लेता है और इसको काबू में कर लेता है तो अल्लाह जल्ल शानहू फरमाते हैं कि जब मेरे बंदे ने गुस्सा को कंट्रोल में कर लिया तो अब मैं भी इसके साथ गुस्से का मामला नहीं करूँगा। फरमाया कि गुस्सा न करने पर अजीम बदला। एक हदीस शरीफ में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु ने फरमाया जिसका मफ़हूम है कि क़यामत के रोज़ हिसाब किताब के लिए अल्लाह जल्ल शानहू के सामने एक शख्स को लाया जाएगा। अल्लाह जल्ल शानहू फ़रिश्तों से सवाल करेंगे कि बताओ इसके नाम आमाल में क्या क्या नेकियां हैं। हालांकि अल्लाह जल्ल शानहू सब कुछ जानते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात दूसरे लोगों पर ज़ाहिर करने के लिए सवाल भी करते हैं। चुनांचे पूछेंगे कि इसके अमलनामे में क्या नेकियां हैं। जवाब में फ़रिश्ते बताएंगे कि या अल्लाह, इसके अमलनामे में तो बहुत ज़्यादा नेकियां तो नहीं हैं, इसने न तो बहुत ज़्यादा नफलें पढ़ी हैं और न ही बहुत ज़्यादा इबादतें की हैं, लेकिन इसके नाम अमाल में एक ख़ास नेकी ये है कि जब कोई शख्स इसके साथ ज़्यादती करता था तो ये इसको माफ़ कर देता था, और जब किसी शख्स के ज़िम्मे इसका कोई माली हक़ होता और वो शख्स ये कहता कि मेरे अंदर इस वक्त अदा करने की ताकत नहीं है, तो ये अपने ग़ुलामों से कहता कि इसके अंदर इस्तिताअत नहीं है, इसलिए इसको छोड़ दो। इस तरह ये अपना हक़ छोड़ देता था। अल्लाह ताला ये सुनकर इरशाद फरमाएंगे कि जब ये मेरा बंदा मेरे बंदों के साथ माफ़ी का मामला करता था और इनके लिए अपना हक़ छोड़ देता था, आज मैं भी इसके साथ माफ़ी का मामला करूँगा और इसको माफ़ कर दूँगा। चुनांचे इस बुनियाद पर अल्लाह जल्ल शानहू इस बंदे की मग़फ़िरत फरमा देंगे। आगे फरमाया कि शाह अब्दुल कुद्दूस गंगोही रहमतुल्लाह अलैह के बेटे का मुजाहिदा। यही वजह है कि हमारे बुज़ुर्गान दीन के पास जब कोई शख्स अपनी इस्लाह कराने के लिए जाता तो तौबा के बाद इसको सबक दिया जाता कि अपने गुस्से को बिल्कुल ख़त्म कर दे। और इस गुस्से को ख़त्म कराने के लिए बड़े बड़े मुजाहिदे कराए जाते थे। हज़रत शेख अब्दुल कुद्दूस गंगोही रहमतुल्लाह अलैह बड़े दर्जे के औलिया में से थे और सारी दुनिया से लोग इनके पास अपनी इस्लाह कराने के लिए आया करते थे। इनके साहिबजादे ने इनकी ज़िंदगी में इनकी कोई कदर न की। ऐसा अक्सर होता है कि जब तक अपना बड़ा ज़िंदा है तो दिलों में इसकी कोई कदर नहीं होती। जैसे ये मुहावरा है कि घर की मुर्गी दाल बराबर। बाप घर में मौजूद है, सारी दुनिया आकर इनसे फैज़ उठा रही है, लेकिन साहिबजादे को कुछ परवाह नहीं है, वो अपने खेल कूद में लगी हुई हैं। जब बाप का इंतकाल हो गया तो तब उसकी आँख खुल गई
اور یہ سوچا کہ گھر میں کتنی بڑی دولت موجود تھی، ساری دنیا آ کر فیض اٹھاتی رہی، لیکن میں نے وقت ضائع کر دیا اور ان سے کچھ بھی حاصل نہ کر سکا۔ اب معلومات کرائیں کہ ہمارے والد صاحب کے پاس جو لوگ آیا کرتے تھے اور جنہوں نے والد صاحب سے اپنی اصلاح کرائی، ان میں سے کون ایسے ہیں جنہوں نے والد صاحب سے زیادہ فیض حاصل کیا ہو، تاکہ کم از کم اب میں ان کے پاس جا کر فیض حاصل کروں۔ تحقیق کرنے پر پتہ چلا کہ ایسی ایک بزرگ بلخ میں رہتے ہیں۔ یہ خود گنگوہ یعنی یو پی میں رہتے تھے۔ چنانچہ بلخ جانے کا ارادہ کیا اور ان کو اطلاع کی کہ میں آپ کے پاس آ رہا ہوں۔ ان بزرگ کو جب یہ اطلاع پہنچی کہ میرے شیخ کے صاحبزادے اس کے بیٹے تشریف لا رہے ہیں، تو انہوں نے اپنے حشم و خدم کے ساتھ شہر سے باہر نکل کر ان کا استقبال کیا اور بڑے اعزاز و اکرام کے ساتھ گھر لائے اور ان کے لیے شاندار کھانے پکوائے، خوب دعوت کی۔ جب 1-2 دن اسی طرح گزر گئے تو صاحبزادے نے عرض کیا کہ حضرت، آپ مجھ سے بڑی محبت سے پیش آئے ہیں اور میری قدردانی کی ہے، لیکن میں تو اصل میں کسی اور مقصد کے لیے آیا تھا۔ انہوں نے پوچھا کہ کیا مقصد ہے؟ صاحبزادے نے کہا کہ حضرت، میں تو اس مقصد کے لیے آیا ہوں کہ میرے والد صاحب سے جو دولت آپ لے کر آئے ہیں، اس کا کچھ حصہ میں بھی آپ سے حاصل کر لوں، کیونکہ ان کی زندگی میں نہیں لے سکا۔ انہوں نے فرمایا، اچھا، آپ اس مقصد کے لیے آئے ہیں، تو اب یہ خاطر و تواضع اور مہمانداری سب بند، یہ اعزاز و اکرام، یہ دعوت کے شاندار کھانے سب بند۔ اب آپ ایسا کریں کہ مسجد کے پاس ایک حمام ہے، اس حمام کے پاس آپ کا ٹھکانہ ہوگا، وہیں آپ کو سونا ہوگا، اور حمام کی آگ جلا کر ہر وقت اس کا پانی گرم کیا کرو اور اس کے لیے کوڑا کباڑ لکڑیاں چن کر لا کر اس میں ڈالا کرو۔ چونکہ سردیوں کا موسم تھا، نمازیوں کے وضو کے لیے گرم پانی کا انتظام کیا جاتا تھا۔ ان صاحبزادے سے کہہ دیا کہ بس تمہارا صرف یہی کام ہے، کوئی وظیفہ، کوئی تسبیح وغیرہ نہیں بتائی۔ کہاں تو وہ اعزاز و اکرام ہو رہا تھا اور کہاں یہ خدمت سپرد کر دی۔ چونکہ یہ اخلاص کے ساتھ اپنی اصلاح کے لیے آئے تھے، اس لیے کہنے کے مطابق گئے اور اس کام میں گئے اور اس کام کو شروع کیا۔ اب ایک عرصہ دراز تک ان کے ذمہ بس یہی کام تھا کہ 5 وقت کی نماز پڑھو اور مسجد کا جو پانی ہے وہ گرم کرو۔ بزرگ جانتے تھے کہ ان صاحبزادوں میں خاندانی شرافت بھی ہوتی ہے، دلوں میں طہارت ہوتی ہے، مگر ایک عیب ان کے اندر ضرور ہوتا ہے، وہ ہے تکبر اور اپنی بڑائی۔ اس کا علاج کرنا منظور تھا، اس لیے ایسا کام ان کے سپرد کیا تاکہ اس بیماری کا علاج ہو جائے۔ کچھ عرصہ کے بعد یہ دیکھنے کے لیے کہ شہزادگی کا خیال اور تصور ان کے دل میں ہے یا ختم ہو گیا، ان کی آزمائش کے لیے ان بزرگ نے اپنے گھر کی جو بنگن ہوتی ہے، یعنی جو صفائی کرنے والی ہوتی ہے، گھر کا جو کوڑا کرکٹ اٹھا کر لے جاتی ہے، ان سے کہا کہ آج جب کوڑا اٹھا کر جاؤ تو حمام کے پاس جو صاحب حمام کی آگ روشن کرنے لگے ہوئی ہیں، ان کے قریب سے گزر جانا، وہ جو کچھ تمہیں کہیں وہ آ کر ہم سے کہنا۔ چنانچہ وہ کوڑا اٹھانے والی ان صاحبزادے کے پاس سے گزری تو ان صاحبزادے کو بڑا تیش اور غصہ آیا اور کہا کہ یہ تیری مجال کہ ہمارے پاس سے گزرے۔ انہوں نے گنگوہ، ورنہ تجھے بتاتا، اگر گنگوہ نہ ہوتا تو پھر میں آپ کو بتاتا۔ اب اس کوڑا کرکٹ اٹھانے والی نے جا کر شیخ کو اطلاع دی کہ یہ جواب دیا۔ ان بزرگ نے سوچا کہ ابھی تو کچا پن باقی ہے، ابھی کسر باقی ہے، چنانچہ اس حمام کے جھونکنے پر ان کو مامور رکھا۔ پھر جب کچھ عرصہ گزر گیا تو پھر وہ کوڑا کرکٹ اٹھانے والی سے کہا کہ اب کوڑا اٹھا کر لے جاؤ اور اب اس کے قریب سے گزرو۔ چنانچہ وہ کوڑا کرکٹ اٹھانے والی زیادہ قریب سے گزری تو صاحبزادے نے اس کوڑا کرکٹ اٹھانے والی سے غصہ سے دیکھا، لیکن زبان سے کچھ نہ کہا۔ اس کوڑا کرکٹ اٹھانے والی نے جا کر اس شیخ کو اس کی اطلاع کر دی کہ آج یہ واقعہ پیش آیا۔ انہوں نے سوچا کہ علاج کا کارگر ثابت ہوا ہے۔ پھر کچھ عرصہ کے بعد شیخ نے کوڑا کرکٹ اٹھانے والے کو حکم دیا کہ اب کی مرتبہ ان کے اتنے قریب سے گزرو کہ وہ کوڑا کباڑ کا ٹوکرا ان کو لگ بھی جائے اور ان میں سے کچھ کوڑا بھی ان کے اوپر گر جائے۔ چنانچہ جب وہ کوڑا کرکٹ اٹھانے والی ان کے قریب گزری اور تھوڑا کوڑا کرکٹ ان پر گرا دیا تو انہوں نے اب کی مرتبہ نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا،
پھر کوڑا کرکٹ اٹھانے والی جا کر شیخ کو اطلاع دی۔ شیخ نے فرمایا کہ ہاں فائدہ ہو رہا ہے، اور کچھ عرصہ کے بعد پھر شیخ نے کوڑا کرکٹ اٹھانے والی کو حکم دیا کہ اب کی مرتبہ کوڑے کا ٹوکرا لے کر ان کے پاس سے گزرو اور ٹوکر کھا کر ان کے پاس اس طرح گر جاؤ کہ سارا کوڑا ان کے اوپر گرے، پھر جو وہ کرے وہ مجھے آ کر بتاؤ۔ چنانچہ وہ کوڑا کرکٹ اٹھانے والی گئی اور ٹوکر کھا کر گر گئی۔ جب انہوں نے یہ دیکھا کہ کوڑا کرکٹ اٹھانے والی گر گئی ہے، اب بجائے اس کے ان کو اپنی فکر ہوتی بلکہ اس کوڑا کرکٹ اٹھانے والی کی فکر میں ہوئی، اور اس سے پوچھا کہ تمہیں کہیں چوٹ تو نہیں لگ گئی؟ اپنی کچھ فکر نہیں ہوئی کہ میرے کپڑے گندے ہو گئے۔ چنانچہ کوڑا کرکٹ اٹھانے والے نے جا کر شیخ کو اس کی اطلاع کر دی۔ فرمایا کہ اب کامیابی کی امید ہے۔ اس کے بعد تھوڑا سا اور بھی یہی واقعہ ہے کہ بڑی آزمائش ایک اور واقعہ بھی ہے، اس کو انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں سنائیں گے۔ ویڈیو لمبی ہو گئی۔